السلام علیکم یا رحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا شہداء کربلا، السلام علیکم۔ یہ یہاں پہ شہداء کربلا کے 18 سر یہاں پر دفن ہے، جناب عبداللہ بن علی کے ہیں، محمد بن علی کے ہیں، محمد بن مسلم کے ہیں، عبداللہ بن عقیل کے ہیں، جناب عباس کا ہے، عمر بن علی کے ہیں، اور یہاں پہ جناب علی اکبر، جناب حور، جناب قاسم اور بہت سے شہداء کے سر اس جگہ پر دفن ہیں۔ اس وقت سیریا میں قبرستان باب صغیر میں ہوں۔ پروردگار انشاءاللہ آپ لوگوں کو آرام نصیب کرے اور یہ زیارت پروردگار آپ لوگوں کو انشاءاللہ نصیب کرے۔ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں سامنے یہ چھوٹے چھوٹے بہرحال جو امامے بنے ہوئے ہیں، یہاں پہ یہ سر دفن ہیں اس جگہ پہ۔ انشاءاللہ کہ ضرور میں نابز زیارہ ہوں اور دعاگو ہوں، خداوند عالم آپ سب کو بھی انشاءاللہ ان بارگاہوں میں انشاءاللہ آنا نصیب کرے، اور انشاءاللہ میں بھی دعاگو رہوں گا ہر جگہ پہ، ہر مقامات پہ۔ اور انشاءاللہ یہی دعا ہے کہ خدا بحق اہل بیت کے چار دماسمین آپ سب کو ان مقامات پہ آنا نصیب کرے، اور جہاں جہاں جاؤں گا، جس جگہ جاؤں گا، ہر جگہ پہ نابز زیارہ ہوں، دعاگو ہوں انشاءاللہ۔ اور بہرحال اس پروگرام جتنا زیادہ ہو سکے شیئر کریں، اور سکتے ٹی وی کے اوپر بہرحال وہاں سے آپ آگے بڑھاتے رہیں تاکہ دوسرے حضرات ان شاء اللہ زیارت کر سکے۔ چلے دعاؤں میں یاد رکھیے گا ان شاء اللہ، پھر ملاقات ہوگی جیسے اس مقام پہ ملاقات ہوئی۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، انتماع سے دعا، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔